بسم الله الرحمن الرحيم. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. مومنین کرام، نجاسات کی بحث میں ہم نے ذکر کیا تھا کہ الکحل پاک ہے یا نجس. الکحل تقریباً ضروریات زندگی کی آدھی چیزوں میں، اکثر چیزوں میں استعمال ہوتا ہے، جیسے پرفیوم لگاتے ہیں، باڈی سپرے ہے، کریمیں ہیں خواتین استعمال کرتی ہیں، اس کے علاوہ کافی چیزیں ہیں، کافی چیزیں ہیں. یہ جو کاسمیٹکس کی چیزیں، یعنی کہ یہ جو استعمال کی جاتی ہیں، پرفیوم، کریمیں، باڈی سپرے، یہ تقریباً چیزیں جو ہیں ان میں اکثر میں الکحل موجود ہوتا ہے. اس کے بعد سوال ہوتا ہے کہ کھانے پینے کی چیزوں میں بھی، مشروبات میں، کولڈ ڈرنک میں، یا مثلاً کہ دوائیوں میں الکحل استعمال ہوتا ہے، تو اس کا کیا حکم ہے؟ جو لگانے والی چیزیں ہیں، پہلے اس کا ہم ذکر کر لیں. کھانے پینے والی نہیں ہیں، لگانے والی ہیں. تو آیت اللہ سستانی کے نزدیک، آغا رہبر سید علی خامنائی کے نزدیک اور باقی دیگر مراجع عظام اکثریت کے نزدیک آپ ان کو لگا سکتے ہیں، یہ نجس نہیں ہے، جیسے پرفیوم میں ہے، کریم میں ہے، کہیں بھی ہے. اس کے بعد حافظ بشیر حسین نجفی، آیت اللہ حافظ بشیر حسین نجفی یا آیت اللہ سید سعید الحکیم، جو اب کچھ عرصہ پہلے ان کی وفات ہوئی ہے، اور بعض دیگر مراجع عظام، کچھ قلیل ہیں جن کی مقدار مراجع کی، جو اس فتوے پر ہیں کہ جن کے نزدیک الکحل نجس ہے، نہ آپ پرفیوم لگا سکتے ہیں جس میں الکحل ہے، نہ کریم، نہ باڈی سپرے، نہ کوئی چیز. تو جو ان مراجع عظام کے مقلد ہیں، آیت اللہ حافظ بشیر حسین نجفی کے یا آیت اللہ سعید الحکیم کے، تو ان کو اجتناب کرنا چاہیے. وہ ان کپڑوں سے نماز نہیں پڑھ سکتے جس پہ الکحل والا پرفیوم، باڈی سپرے لگایا گیا ہو. اس کے بعد آتے ہیں کھانے پینے کی چیزوں میں. تو کھانے پینے، بعض کنسیپٹ یہ پیدا کیا جاتا ہے کہ الکحل یعنی کہ شراب، تو ایسا نہیں ہے. ہر الکحل جو ہے اس کو آپ شراب نہیں کہہ سکتے. الکحل ایک علیحدہ کیمیکل ہے، شراب ایک علیحدہ. بعض شرابوں کو الکحل اگر کہا بھی جاتا ہے تو ایسا نہیں ہے کہ وہ ہے ہی الکحل. الکحل ایک علیحدہ کیمیکل ہے. اگر وہ شراب ہے، نشہ آور ہے الکحل، تو پھر اس کو استعمال کرنا جائز نہیں ہے کھانے پینے کی چیزوں میں یا دوائیوں میں، اگر وہ نشہ آور ہے. اور پھر اگر اس کی مقدار اتنی ہے کہ اس میں ہلاک ہو جاتی ہے، چیز میں ختم ہو جاتی ہے، اڑ جاتی ہے، فقط نام باقی رہتا ہے، تو پھر بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ جو الکحل عمومی طور پہ چیزوں میں استعمال ہوتا ہے، اور حتیٰ کہ مراجع عظام 2% تک، 2% جو ہے وہ، اگر اس تک بھی الکحل ہے تو آپ ان کو کھانے پینے کی چیزوں میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو نتیجہ یہ نکلا کہ الکحل نجس نہیں ہے، نشہ آور نہیں ہے جو ان چیزوں میں استعمال ہوتا ہے. ہاں، کہیں اگر نشہ آور ہے، یقین ہے، اور وہ اس کی مقدار زیادہ ہے کھانے پینے کی چیزوں میں، تو پھر اسے اجتناب کرنا ضروری ہوگا. یہ ہم مراجع عظام کے مطابق بھی بتا چکے ہیں. تو آیت اللہ سستانی آغا رہبر کے نزدیک بھی کوئی حرج نہیں ہے، ان کو آپ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن وہ مقدار اور اس چیز کا خیال رکھنا کہ وہ نشہ آور ہے یا نہیں، اس کا خیال رکھنا ضروری ہے. سوال ہو سکتا ہے کہ ہمیں کیا پتہ نشہ آور ہے یا نہیں. تو اس چیز میں جو آپ استعمال کر سکتے ہیں، 2% سے کم ہے یا اتنا ہے کہ اس میں ختم ہو گیا ہے اور وہ نشہ آور، وہاں وہ چیز جو ہے وہ آپ جو استعمال کرتے ہیں، وہ الگ ایک مشروب ہے، الگ ایک کھانے کی چیز ہے، دوائی ہے، جس کا نشے سے تعلق نہیں ہے کہ یہ الکحل ہی اس میں نشہ پیدا کر رہا ہے، تو آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. مومنین سے ملتمس ہوں، دعاؤں میں یاد رکھا کریں. والحمدللہ رب العالمین.